أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة قابل احترام. صدر جلسة، معزز علماء کرام، حاضرین مجلس، خواتین ملت، تمام تعریفیں، تسبیح و تقدیس اسی اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسی عظیم دولت سے مالا مال کیا. بعدہ درود و سلام ہو محمد مصطفیٰ احمد مصطبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عنوان پر نبی کریم علیہ السلام کا اسوہ عبادات میں، معاملات میں، نوجوان نسل کی تربیت میں، معاشرتی زندگی میں، یہ چار مختلف پہلو ہیں جس پر یا تو آپ لوگوں نے آج سن لیا ہے یا کچھ سنیں گے. جس عنوان پر مجھے آپ کے سامنے بات کرنی ہے، معاشرتی زندگی میں نبی کریم علیہ السلام کا اسوہ کیا ہے، کیسا ہے، اللہ کے نبی کے اخلاق کیا ہیں، اس سے متعلق مجھے آپ لوگوں کے سامنے کچھ باتیں رکھنی ہیں جو ہو سکتا میرے اور آپ کے لیے مفید ہوں. معاشرتی زندگی میں انسان کی زندگی کا مکمل گھریلو پہلو آ جاتا ہے. گھریلو پہلو میں والدین کے ساتھ، بھائی بہنوں کے ساتھ، بیوی بچوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، یا تھوڑا سا آگے بڑھیں پڑوسیوں کے ساتھ، ملنے جلنے والوں کے ساتھ، نبی کریم علیہ السلام کا اسوہ کیا ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام کے اخلاق کیا ہیں، یہ تمام اس میں داخل ہو جاتے ہیں. لیکن میں اپنی بات کا محور خاص طور پر ترمذی کی اس حدیث کو بنانا چاہتا ہوں جس میں مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں: خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی،
کہ تم میں سب سے افضل وہ ہے، سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ بہتر ہو، گھر والوں کے ساتھ بہتر معاملہ کرے، اور تم تمام کے مقابلے میں اپنے گھر والوں کے ساتھ سب سے بہتر نمونہ رکھتا ہوں، سب سے بہتر میں ہوں۔ معزز حاضرین، اگر کسی آدمی کے اخلاق پہچاننے ہوں، کسی آدمی کے عادات و اطوار پہچاننے ہوں، تو جو اس سے سب سے زیادہ قریب ہے، جس کا اس سے سب سے زیادہ معاملہ پڑتا ہے، تعلقات لگتے ہیں، وہ اس کے حق میں گواہی دے کہ یہ سب سے بہتر ہے، تو یقیناً وہ آدمی سب سے بہتر ہوتا ہے۔ ورنہ ایک دو ملاقاتوں میں کسی کے اخلاق نہیں پہچانے جاتے، اور انسان عام طور پر جن سے ان کا واسطہ زیادہ نہیں پڑتا ہے ان سے معاملات ٹھیک ٹھیک کر لیتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق سے متعلق مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا گیا کہ جو اللہ کے نبی کی سب سے چہیتی بیوی تھیں، اللہ کے نبی کے اخلاق سے متعلق جواب دیتے ہوئے کہتی ہیں، کان خلقہ القرآن، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق گویا قرآن کا نمونہ تھے۔ قرآن میں جو اخلاق، جو عادات، جو معاملات سکھائے گئے ہیں، وہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی عملی زندگی میں اپنے اہل و عیال کے ساتھ تھے۔ یہ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی گواہی ہے۔ معزز حاضرین، خیرکم خیرکم لأہلہ، یہ ایک ہدف ہے، یہ زندگی کا ایک ٹارگیٹ ہے جسے انسان کو پانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ سب سے بہتر اگر بننا چاہتا ہے، سب سے افضل اگر بننا چاہتا ہے، تو اپنے گھر والوں کے ساتھ سب سے بہتر معاملہ کرے، تبھی جا کر وہ سب سے بہتر ہو سکتا ہے۔ اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اپنے بیویوں کے ساتھ جو اخلاق اور جو واقعات ہمیں ملتے ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اپنی اولاد و احفاد کے ساتھ جو واقعات ہمیں ملتے ہیں، وہ یہی ہمیں بتاتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے معاملات میں، اپنی معاشرتی زندگی میں ایک اعلیٰ نمونہ اور سب سے اونچی مثال ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بیویوں کے ساتھ معاملات میں سب سے بہتر، سب سے اعلیٰ نمونہ رکھتے تھے، اس کی کئی مثالیں ہمیں ہمیں ملتی ہیں۔ جو آدمی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا معاملہ کرے، سیرت کا مطالعہ کرے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اپنے بیویوں کے ساتھ، اپنے اہل و عیال کے ساتھ جو آپ کی معاشرتی زندگی تھی، اس پر غور کرے، تو بہت سی مثالیں ہمیں ملتی ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بیویوں کی خوشی کا پورا پورا خیال رکھتے۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کو لیں، چھوٹی عمر میں آپ سے شادی ہوئی، آپ کے پاس لائی گئیں، عمر اتنی تھی کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ودائی کے بعد بھی، شادی کے بعد بھی، رخصتی کے بعد بھی ان کی کچھ سہیلیاں ہوا کرتی جن کے ساتھ وہ کھیلا کرتی تھیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب گھر پہ آتے تو سہیلیاں بدک جاتی، سہیلیاں بھاگ جاتی، اللہ کے نبی ایک ایک کو پکڑ کے لاتے اور عائشہ صدیقہ کے ساتھ بٹھاتے اور کہتے کہ ابھی کھیل لو۔ کبھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خوشی کا بڑا خیال رکھا، اپنی بیویوں کی خوشی کا بڑا خیال رکھا۔
ایک مرتبہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے کھلونوں میں آپ نے دیکھا کہ کچھ گھوڑے ہیں, گھوڑوں کے پر لگے ہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ یہ کیا ہے, تو کہنے لگی آپ کو نہیں پتا, سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے جو گھوڑے تھے ان کے پر ہوا کرتے تھے. اللہ کریم مسکرا کے رہ گئے. یعنی مرد اپنی مردانگی میں وہ اپنے اہداف مختلف رکھتا ہے, اس کے مقاصد مختلف ہوتے ہیں, اس کی ترجیحات مختلف ہوتی ہیں, اس کی پسند مختلف ہوتی ہے. اس کے مقابلے ان کی بیویوں کے مقاصد, ان کی بیویوں کے تعلقات, ان کی بیویوں کی پسند, ان کی بیویوں کے جو ترجیحات ہوتی ہیں, مردوں کے مقابلے مختلف ہوتی ہیں. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھایا کہ عورتوں کی پسند اور ترجیحات کا خاص خیال شوہروں کو رکھنا چاہیے, گھر والوں کو رکھنا چاہیے. ایک مرتبہ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے ایک لونڈی کی شادی کروا دی, ایک بچی کی شادی کروا دی. اللہ کے نبی نے پوچھا کہ جب بچی کی ودائی تم نے کی تو کچھ دف بجانے والوں کو ساتھ بھیج دیتی, کچھ گانے گیت گانے والوں کو ساتھ بھیج دیتی, کیونکہ انصار کے لوگوں کو لہو لعب ذرا پسند ہے. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام معاشرتی زندگی میں آپ کی دوسری باہر کی زندگی کے مقابلے مختلف چہرہ رکھتے ہیں. جہاں پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک با رعب شخصیت ہیں کہ جن کو دیکھتے ہی انسان کے دل میں ہیبت پیدا ہو جائے, اس کے دل پر رعب طاری ہو جائے, وہیں پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے گھرانے کے لیے, اپنے گھر والوں کے لیے, اپنی معاشرتی زندگی میں اتنے ہی زیادہ نرم ہیں, اتنے ہی زیادہ نرم پہلو رکھنے والے ہیں. اتنا نرم پہلو آپ کا تھا, اتنا بہتر معاملہ آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ کیا کرتے تھے کہ کبھی آپ سجدے کی حالت میں ہوتے تو آپ کے نواسے آپ کی پیٹھ پہ چڑھ جاتے, کبھی گھر پہ ہوتے تو اپنے بچوں کو, اپنے نواسوں کو اپنی پیٹھ پہ سوار کر لیتے اور کہتے کہ میں تمہارا گھوڑا ہوں, تم میری سواری ہو. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھریلو اخلاق تھے. اور مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں جب ان سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی کے گھر میں مصروفیات کیا ہوا کرتی تھیں, تو کہتے ہیں کانا یکون فی محنت اہل, اپنے گھر پہ گھریلو کام میں وہ لگے رہتے, اپنا کپڑا سی لیتے, گھر کے کام کاج میں ہاتھ بٹاتے. وہ نبی جو نبیوں کا سردار ہے, وہ نبی جس سے دشمن اگر ایک مہینے کے فاصلے پر ہو تو اس کے دل پر نبی کا رعب طاری ہو جاتا ہے, خوف طاری ہو جاتا ہے. اپنے گھر پہ ہوتے تو گھر کے معمولی کاموں میں اپنی بیویوں کے ہاتھ بٹانے میں لگ جاتے, گھر کے کام میں لگے رہتے, اپنے گھر کے بچوں کے ساتھ کھیل کود میں لگے رہتے, اپنی بیویوں کے ساتھ ہنسی مذاق میں رہتے. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا اسوہ ہے. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ مختلف واقعات ہیں. اس میں ایک واقعہ یہ بھی ہے کہ جب شادی کی ابتدا تھی, نئی نئی شادی ہوئی تھی, تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ایک مرتبہ دوڑ کا مقابلہ لگایا. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ دبلی پتلی تھی, تیز نکل گئیں, اللہ کے نبی پیچھے رہ گئے. کچھ سال گزرے, مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا تھوڑا سا بدن ان کا آ گیا. ایک مرتبہ آپ کسی غزوے میں تھے, آپ کے ساتھ کچھ صحابہ بھی ہیں, اللہ کے نبی کی بیوی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بھی ہیں. اپنے ساتھیوں سے کہا کہ تھوڑا سا آگے نکل جاؤ, پھر اپنی بیوی سے کہا کہ چلو دوڑ کا مقابلہ کریں گے. دونوں دوڑے, اس مرتبہ اللہ کے نبی جیت گئے, عائشہ صدیقہ پیچھے رہ گئیں. اللہ کے نبی نے کہا کہ اس دوڑ کے بدلے, اس جیت کا بدلہ ہے جو اس سے پہلے جیتی تھی. یہ چھوٹے چھوٹے واقعات ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ ہم اپنی معاشرتی زندگی میں ایک خوشگوار زندگی اس کو بنانے کی کوشش کریں, جس میں ہنسی خوشی ہو, جس میں ایک دوسرے کا کیئر ہو, ایک دوسرے کا خیال رکھا گیا ہو, ایک دوسرے کا مکمل احترام ہو.
اور معزز حاضرین، کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے ایسی عورتوں سے شادی کی ہے جو عورتیں فرشتہ ہیں، جن سے غلطیاں نہیں ہوں گی، جن سے اونچ نیچ نہیں ہوگی؟ غلطیوں کا ہونا ایک لازمی حصہ ہے زندگی کا، خاص طور پر شوہروں کو لے کر کے بیویوں کا کچھ اونچ نیچ کر لینا، یہ ایک لازمی حصہ ہے، لازمی حصہ ہے. بیویاں شوہروں سے ناراضگی کا اظہار ضرور کریں گی، کبھی جھگڑ لیں گی، کبھی اونچ نیچ ہو جائے گی. اس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا کیا اسوہ ہے کہ اللہ کے نبی کی بیویاں اللہ کے نبی سے کبھی معاملے میں، بات چیت میں کبھی جواب نہیں دیا کرتی؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بعض مرتبہ آپ کی بیویاں کچھ بات چیت میں اونچ نیچ ہو جاتی، اللہ کے نبی سے بات چھوڑ دیتی، صبح سے شام تک بات نہیں کیا کرتی تھیں. اللہ کے نبی ہیں، جن سے اگر ناراض کوئی ہو جائے تو اللہ اس سے ناراض ہو جائے. لیکن معاشرتی زندگیوں کا تقاضا ہے کہ کبھی اونچ نیچ ضرور ہوگی، کبھی مسائل میں پیچیدگیاں ضرور پیدا ہوں گی. ایسے وقت میں مرد کو اپنی مردانگی، اپنا غصہ اور اپنے فیصلے سنانے کے بجائے بیویوں کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کریں، ان کے ساتھ بہتر طریقے سے پیش آئیں. اللہ کے نبی اپنی بیوی عائشہ صدیقہ سے کہتے ہیں کہ میں پہچان جاتا ہوں تم کب مجھ پہ غصہ ہو، کب مجھ سے راضی ہو، میں پہچان لیتا ہوں تمہیں. وہ کہنے لگی کیسے؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جب تم مجھ سے راضی ہوتی ہو تو کہتی ہو ورب محمد، محمد کے رب کی قسم، اور جب تم ناراض ہوتی ہو کہتی ہو ورب ابراہیم، ابراہیم کے رب کی قسم، محمد کا نام چھوڑ دیتی ہو ورب ابراہیم تم کہتی ہو. تو مائی عائشہ صدیقہ نے کہا میں صرف آپ کا نام چھوڑتی ہوں، میں صرف آپ کا نام چھوڑتی ہوں. یعنی اللہ کے نبی کو پتا ہے کہ بیوی ان سے ناراض ہے، لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا اس پر رد فعل کیا ہے، اس کا ریاکشن کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے کوئی غصے کا مظاہرہ، کوئی اونچ نیچ، کوئی سختی کرنا، ڈانٹ ڈپٹ دینا، یہ اللہ کے نبی کے اخلاق نہ تھے. بلکہ بعض اوقات بعض معاملات میں کچھ زیادہ ہو جاتا. صحیح مسلم کی روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے گھر پہ تھے، مہمان تھے. اللہ کے نبی کی ایک سے زیادہ بیویاں تھیں، ایک ساتھ اللہ کے نبی کی 9 بیویاں تھیں. تو آپ کی بیویوں میں سے کسی نے مہمانوں کی خاطر کچھ بنا کر کے کھانے پینے کی چیز بھیج دی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے مہمانوں کے ساتھ ہیں، لونڈی وہ سامان لے کے آئی، وہ برتن لے کے آئی، کسی اور کے گھر سے وہ آئی تھی، کسی اور بیوی کے گھر سے وہ سامان اللہ کے نبی کے گھر پہنچایا جا رہا تھا. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے دیکھا کہ باری میری ہے، میرا گھر ہے، کسی اور کا سامان کیسے آئے، کسی اور کا پکوان کیسے آئے. اس لانے والے کے ہاتھ پہ ہاتھ مارا تو برتن گر گیا، کھانے پینے کی چیزیں بکھر گئیں. اللہ کے نبی سامنے ہے، مہمان سامنے ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ کیا تھے؟ غارت امکم، غارت امکم، کہ تمہاری ماں کو غیرت آ گئی ہے. جو سوکنوں میں عام طور پر سوکناپا اور جلن ہوتی وہ تمہاری ماں کو آ گئی ہے. اللہ کے نبی نے کچھ نہیں کہا، خود اللہ کے نبی جھک کر کے اس کے ٹوٹے برتن کے ٹکڑے سمیٹنے لگے، کھانے پینے کے سامان کو سمیٹنے لگے. کسی مہمان کے سامنے کسی کی بیوی شوہر کے ساتھ ایسا معاملہ کر لے، اس کی عزت پہ بناتی ہے. یہ ہمارے معاملات ہیں، یہ ہمارے اخلاق ہیں. اور اللہ کے نبی کے اسوے کو دیکھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنے بڑے واقعے کو اتنے اچھے انداز سے ٹال دیا، اتنے اچھے انداز سے برداشت کر لیا کہ غیرت اور سوکناپی کی وجہ سے بعض چیزیں ہو جاتی ہیں جو عورت سے برداشت کی جانی چاہیے، جو عورت سے برداشت کی جانے چاہیے. اور بہت سے واقعات ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے
جس میں ایک سے زیادہ بیویوں کے ہونے کی وجہ سے آپس میں جو معاملات ہو جاتے تھے، اللہ کے نبی نے ان معاملات کو کیسے سنبھالا ہے، اللہ کے نبی کس انداز سے اس سے غز بسر کیا کرتے تھے، اس کو اس سے صرف نظر کیا کرتے تھے، اس کو درگزر کیا کرتے تھے، بہت سے واقعات ہمیں ملتے ہیں۔ تو بیویوں کے ساتھ اس سے سلوک میں ایک چیز داخل ہے کہ ان سے اونچ نیچ ضرور ہوگی۔ اسی لیے اللہ کے نبی نے ہمیں تعلیم دیتے ہوئے یہ کہا کہ دیکھو، عورت کو مکمل سیدھا نہیں کر پاؤ گے، ٹیڑھا پن ضرور رہے گا، اونچ نیچ ضرور ہوگی۔ اگر مکمل سیدھا کرنا چاہو گے تو کبھی تمہارے بات پہ وہ سیدھے نہیں رہے گی، بلکہ توڑ بیٹھو گے، طلاق کی نوبت آ جائے گی۔ اور کہتے ہیں اگر ایسی عورتوں سے استفادہ کرنا ہے، بیویوں سے فائدہ اٹھانا ہے، استمتعت بها وبها عوج، ہاں بیویوں سے فائدہ ضرور اٹھا پاؤ گے لیکن ٹیڑھے پن کے رہتے ہوئے تمہیں فائدہ اٹھانا سیکھنا ہے، ان میں اونچ نیچ ضرور ہوگی۔ یہ حسن معاشرت ہے، یہ اپنی بیوی کے ساتھ جس کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا استوصوا بالنساء خیرا، استوصوا بالنساء خیرا، اللہ کے نبی نے خاص طور پر عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کی تاکید کی، وصیت کی۔ ہمیں اخلاق کو سیکھنے کی ضرورت ہے، یہ اللہ کے نبی کے اسوے سے متعلق بات ہے۔ اللہ کے نبی کا اسوہ ایک مردانہ اسوہ ہے، مردوں کے لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں اسوہ ہے، بڑی مثالیں ہیں۔ تو مردوں کے لیے میں خاص طور پہ مخاطب کو یہی بات کہوں گا کہ اللہ کے نبی کے اسوے کو اپنانے کی کوشش کریں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق کو اپنائیں۔ لیکن وہیں پر بیویوں سے اگر کوئی اللہ کی نافرمانی والی بات ہو جائے، حقوق میں اونچ نیچ کی بات ہو جائے، تو اللہ کے نبی بڑی سختی سے ڈانٹتے بھی تھے لیکن اپنی حدوں میں رہتے ہوئے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ایک مرتبہ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے صفیہ رضی اللہ عنہ کا ذکر کیا، جو بڑی خوبصورت تھی، اسلام سے پہلے یہودی تھی، مسلمان ہو گئی تھی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے صفیہ کا تذکرہ کیا تو عائشہ نے کہا حسبک من صفیہ کذا وکذا، تعنی کانہا قصیرہ، یعنی حضرت عائشہ نے کہا کہ وہ پستقد صفیہ، اس کی بات چھوڑو، رہنے دو اس کی بات، یعنی ان کا اشارہ کیا تھا، وہ تو پستقد ہے، گڈی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ سنا تو کہا لقد قلت کلمۃ لو مزجت بها ماء البحر لقدرته، کہ تم نے ایسی بات کہی ہے کہ اگر اس بات کو، اس کلمے کو کسی سمندر میں ڈال دیا جائے تو سمندر کا پورا پانی گندا ہو جائے گا، سمندر کا پورا پانی گندا ہو جائے گا۔ جہاں پر حقوق کا مسئلہ آ جائے، جہاں پر اللہ کے حقوق ہوں، عباد کے حقوق ہوں، بندوں کے حقوق ہوں، اللہ کی نافرمانی کا مسئلہ ہو، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنا موقف سخت سے سخت لیتے تھے، یہ اللہ کے نبی کا اسوہ ہے۔ جہاں پر اللہ کی نافرمانی کی بات آ جائے، وہاں پر شوہروں کو اپنی بیویوں کے لیے ایسا سلوک اختیار ضرور کرنا چاہیے جس میں ناصحانہ پہلو ہو، مشفقانہ پہلو ہو، محبت بھی ہو، نصیحت بھی ہو، ڈانٹنا بھی ہو، اور معاملات کو سنبھالنا بھی ہو۔ معاملات کو ایسے سنبھالا جانا چاہیے۔ اور عورتیں، اگر ایک شوہر کی کئی بیویاں ہوں تو آپس میں اختلافات کا ہونا لازمی حصہ ہے، اور اگر جیسا کہ ہمارا اپنا معاشرہ ہے، ایک ایک بیوی عام طور پر ایک ایک کی ہوا کرتی ہے، دو دو بیویوں کے رواج بڑا کم ہے، دو سے زیادہ کا رواج بڑا کم ہے، تو ایسے واقعات کم ہیں، لیکن عورتوں میں جو صفت ہے یا ایک جو غلطی عام طور پر پائی جاتی ہے، دوسری عورتوں کو دیکھا دیکھی دوسروں کے تعلق سے بات کرنے کی، غیبت کرنے کی، یا دوسروں کے تعلق سے کچھ نہ کچھ کہنے کی، ایسی چیزیں اگر کسی کی بیوی میں دکھائی دیں تو تنبیہ بڑی ضروری ہے۔ تنبیہ کریں، سمجھائیں اس کو، بتائیں اس کو کہ غیبت نہیں کی جاتی، الزام نہیں لگائے جاتے، دوسروں کے حق میں بھلی بات کہی جاتی، ورنہ اچھی بات نہ ہو تو کم از کم خاموش بیٹھ جائیں، کیونکہ اللہ کے نبی نے یہی سکھایا ہے من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت، کہ جس کو اللہ آخرت پر ایمان ہے، جو اللہ پر آخرت پر ایمان رکھتا ہے، وہ اپنی زبان سے کچھ کہے تو بھلی بات کہے، ورنہ خاموش رہے، خاموش رہے، فلیقل خیرا او لیصمت۔ تو یا تو بھلی بات کہیں یا خاموش رہیں، یہ تعلیم
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں دی ہے اپنے معاشرتی زندگی میں، اپنے معاملاتی زندگی میں، گھریلو زندگی میں، باہر کی زندگی میں، یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اسوہ ہمارے لیے ہے۔ اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بیویوں کا، ان کی خدمات کا، ان کے خیر کا ذکر عام طور پہ کیا کرتے تھے، آپ معترف تھے ان کے خیر کا۔ خاص طور پر خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں جب تک تھیں آپ نے کوئی اور شادی نہ کی، ان کو آپ کبھی بھولے نہیں تھے، ان کا بار بار تذکرہ کیا کرتے، ہر کسی نہ کسی ادنا سے ادنا موقع پر جب ان کی کوئی نہ کوئی مناسبت نکل آتی ان کا ضرور تذکرہ کرتے۔ یہاں تک کہ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ مجھے کسی سے اتنی جلن نہیں ہوئی جتنی جلن اللہ کے نبی کے زبان سے خدیجہ کے نام سننے پر مجھے ہوا کرتی تھی۔ جو عورتوں میں سوکھناپا جلن ہے، یہ ذکر اللہ کے نبی کے تذکرے پر عائشہ کو ہوا کرتا تھا۔ تو بیویوں میں اگر خوبیاں ہوں تو خوبیوں کا اعتراف ہونا چاہیے، بھلائیوں کا ذکر ہونا چاہیے، اور ان کی جو خوبیاں ہوں ان خوبیوں کو بڑھانے کے لیے، ان کے لیے جو بہتر طریقہ ہو سکتا ہے، جو بہتر معاملہ ہو سکتا ہے، وہ ضرور کرنا چاہیے۔ یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ہم تمام کے لیے اسوہ ہے۔ اور جیسا میں نے کہا کہ میں نے اپنی اس تقریر کا، اس خطاب کا بڑا حصہ شوہر کا بیوی سے حسن سلوک، اس کے تعلق سے خاص طور پہ بات کی ہے، ورنہ اللہ کے نبی کی معاشرتی زندگی میں آپ کے مختلف پہلوؤں کو دیکھیں، آپ کے مختلف لوگوں سے تعلقات کو دیکھیں تو بڑی مثالیں یا بڑے واقعات ہیں، بڑی تفصیل اس میں چاہیے۔ لیکن خاص طور پر میں نے جو بات آپ کے سامنے رکھی ہے کہ ایک شوہر کو بیوی کے ساتھ کیا معاملہ کرنا چاہیے، یاد رکھیں سب سے زیادہ جو آپ کے قریب ہے وہ آپ کے حسن سلوک کا سب سے زیادہ محتاج ہے۔ بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان عورتوں کے تعلق سے کہا فَإِنَّهُنَّ عَوَانٍ عِنْدَكُمْ، یہ عورتیں تمہارے پاس قیدیوں کی طرح ہیں، یہ بیویاں تمہارے پاس قیدیوں کی طرح ہیں، ان کے ساتھ بہتر سلوک کرنا چاہیے۔ خیرکم خیرکم لِأَهْلِهِ، اللہ کے نبی کی اس بات کو یاد رکھیں کہ تم میں اگر سب سے افضل کوئی ہے، سب سے بہتر کوئی ہے، سب سے نیک کوئی ہے، تو وہی سب سے نیک، سب سے افضل، سب سے بہتر ہے جو اپنی بیوی بچوں کے ساتھ سب سے بہتر ہو، خاص طور پر بیوی کے ساتھ سب سے بہتر سلوک کرنے والا ہو، تو وہ سب سے افضل اور سب سے بہتر انسان بنتا ہے۔ اور جیسا میں نے ابتدا میں کہا تھا کہ غلطیاں ضرور ہوں گی، اونچ نیچ ضرور ہوگی، مرد کو درگزر کرنا چاہیے، صرف نظر کرنا چاہیے، معاملات کو آگے بڑھا دینا چاہیے، معاملات پر وہیں پر رک جانا، اسی پہ جھگڑ جانا، اسی معاملے کو فیصلے کی بنیاد بنا لینا، یہ کسی عقل مند آدمی کی نشانی نہیں ہے۔ کیونکہ اللہ کے نبی نے یہ اشارہ دے دیا کہ تم عورتوں سے، اپنی بیویوں سے استفادہ زندگی میں کر سکتے ہو تو ضرور کر پاؤ گے، لیکن ٹیڑھا پن رہے گا، باقی رہے گا، اس کے ساتھ تم استفادہ کر سکتے ہو۔ اولاد کی تربیت کا مسئلہ ہو، گھر کی حفاظت کا مسئلہ ہو، اپنی عزت و ناموس کی حفاظت کا مسئلہ ہو، یا چاہے جس قسم کے شوہر کے آپسی معاملات کی بات ہو، ٹیڑھے پن کے ساتھ یہ تمام چیزیں چلیں گی۔ مرد کو برداشت کرنے کی تعلیم، برداشت کرنے کا اسوہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں دیا ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے برداشت کو بڑھائیں، اپنے برداشت کو خاص طور پر اپنی بیوی بچوں کے حق میں کھلا رکھیں، کشادہ رکھیں، ان کے خطاؤں کو درگزر کرتے رہیں، ان کے اونچ نیچ کو، ان کے معاملات میں پیچیدگیوں کو آپ برداشت کریں، اور ان سے جو غلطیاں ہو جائیں غلطیوں کو آپ درگزر کریں گے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بہتر اخلاق آپ کے اندر ہیں۔ اگر آپ چھوٹی بات پر چڑ جاتے ہیں، غلطیاں بیویوں سے ہو جائیں تو آپ اس پر بدلہ لینے لگیں، اس پر ڈانٹ ڈپٹ کرنے لگیں، اس پر مار پیٹ کرنے لگیں، تو یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق نہیں تھے۔ ایک دو تین مثالیں جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بیویوں سے اونچ نیچ ہو جانے کے باوجود اللہ کے نبی نے برداشت کا جو اسوہ ہمیں دیا ہے، برداشت کی جو مثال اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں پیش کی ہے، یہ ہمارے لیے ایک بہترین نمونہ ہے، ایک بہترین اسوہ ہے کہ ہم اس کو اپنائیں اور اپنے حلم کو اور اپنی برداشت کو آگے بڑھائیں، اور جہاں تک ہو سکے بیویوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ معاملات کو نرم سے نرم بنائیں، نرم سے نرم بنائیں، اور اپنے آپ کو جہاں تک ہو سکے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کا پابند بنائے رکھنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں
سب سے بہتر جو اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس حدیث میں فرمایا کہ خیرکم لأہلہ، اپنے بیویوں کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ سب سے بہتر سلوک کر کے افضل اور نیک بننے کی توفیق نصیب فرمائے. جو کچھ غلطیاں ہم سے اونچ نیچ ہو جاتی ہے، سختیاں ہو جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان سختیوں کو ہم سے درگزر فرمائے، اور ہمارے گھر والوں کو، گھر والی عورتوں کو، گھر میں رہنے والے بچوں کو، رشتہ داروں کو اللہ تعالیٰ نیک توفیق نصیب فرمائے کہ جس سے ایک گھر اسلامی گھر بنے، اخلاق والا گھر بنے، جس میں اللہ تعالیٰ کی عبادتیں ہوں، جس میں اللہ کی شریعت کی مکمل طور پر حتی المقدور پابندی ہو سکے. ایسے گھر اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کو بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی زندگی کے تمام شعبوں میں اسوہ مان کر کے آپ کی اقتداء کرنے اور آپ کے نمونے کو لے کر کے ہمیں اپنی زندگیوں کو سدھارنے کی توفیق نصیب فرمائے. اخیر میں میں جمعیت کا، جماعت کا، مسجد کے ذمہ داروں کا اور تمام حاضرین کا شکر ادا کرتے اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان تمام کو جزائے خیر عطا فرمائے جن لوگوں نے پروگرام ترتیب دیا ہے. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.